वेलकम बैक। इस्माइल हनिया को इसराइल ने ईरान में शहीद किया, इस पर आज हम बात भी कर रहे हैं और तुर्की ने भी मजम्मत की है और इसके अलावा रशिया ने भी मजम्मत की है। और ऐसे में ये देखने के अमेरिका ने कह दिया है कि अमेरिकी वज़ीर दिफा की तरफ से बयान जारी किया गया है कि अमेरिका इसराइल के साथ है और साथ देगा अगर इसराइल पर हमला किया गया। लेकिन ईरान की तरफ से तहकीकात भी हो रही हैं और ये कह दिया गया है कि ईरान इस पर जवाब देगा। इस पर हम बात करेंगे। तर्जुमान हमास खालिद कुदूमी साहब साथ मौजूद हैं। खालिद कुदूमी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आप इस सिचुएशन को किस निगाह से देख रहे हैं कि ज़ाहिर है एक ऐसे वक्त में हमला किया गया कि जिस वक्त हम देख रहे हैं कि इस्माइल हनिया ईरान में मौजूद थे, ईरानी सदर की तकरीब हल्फ बर्दारी में मौजूद थे और इस तरह से अब देखा जा रहा है इसको कि ईरान की खुद मुख्तारी को भी चैलेंज किया गया है। ना सिर्फ एक शहादत बल्कि पूरे के पूरे एक मुल्क के हवाले से हम देख रहे हैं कि उसकी खुद मुख्तारी को चैलेंज किया गया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। देखिए, ये सिर्फ जो आप फरमा रहे हैं नहीं, बल्कि हर दिन और हर कुर्बानी के साथ हमें दो मसला साबित होता है। एक, हमें समझ आ जाता है कि हमारा पास सिवाय मुज़ाहमत कोई और रास्ता नहीं है और इस तूफान का लाना का यही वजह है कि इसराइल दुश्मन है और इसराइल अहले गुफ्तगू और मुज़ाकरात नहीं है। दूसरी बात है कि जो जाहिर होता है हर रोज इसराइल इंटरनेशनल लॉ को इज्जत नहीं करते हैं, किसी रेड लाइन को नहीं छोड़ा है, ना ह्यूमन राइट्स है ना लॉ है। कहना में है कि वो मुज़ाकरात की तरफ जा रहे हैं, सीज़फायर की तरफ जा रहे हैं, लेकिन असल बात है यही जो आपने देखा है, जेनोसाइड कर रहे हैं, असैसिनेशन कर रहे हैं। और ये साबित होता है कि ये लोग कितनी क्राइसिस में है और इनके अंदर है कि कोई और रास्ता नहीं है सिवाय जेनोसाइड है और कत्ल आम है। पूरी दुनिया इसराइल के खिलाफ है, लेकिन इसके बावजूद है इस दुनिया ने आज तक कोई कदम नहीं उठाया जैसे दूसरी जगह पे उठाया। बोस्निया में के क्रिमिनल्स को लेकर आते हैं कि आईसीजे में उसके ऊपर के नाफिज किया है, दूसरी जगह इसको सजा दे दिया। मगर जब इसराइल होता है तो अमेरिका का वीटो हाजिर है और अमेरिका का चिराग सब्ज है और कवर है हाजिर है। जैसा कि ये हमें समझ आ जाता है। हमें देखिए, ये इस कुर्बानी के साथ हमें तकलीफ और दुख होता है। हमारे लीडर है, हमारा एक रहबर है, फिलैंथ्रोपिस्ट है, सोशल एक्टिविस्ट है, एक ऐसी शख्सियत है जो इस्लामी दुनिया की सतह पर मारूफ है, इस्माइल हनिया साहब जैसा है। लेकिन दूसरी तरफ से ये दुनिया के लिए एक सबक है। आप लोगों ने क्या करना है, अभी आ गया है ये भी स्टेटमेंट ऑफ कंडेमनेशन और ये सारी करना है, ये रोकना चाहिए है। जिस तरह किसी ने कहा प्लीज कहना छोड़ दें और काम करना शुरू करें। जैसा कि अभी ये जो तूफान लेकर आया था फलस्तीनियों ने, जिसके जवाब है आज नजर आया है अमेरिका की सड़कों के अंदर, लंदन की सड़कों के अंदर। हमें चाहिए कि मुस्लिम दुनिया के एक्टिवेट होना चाहिए। मैं मुख्तसर बात करना चाहूंगा अगर आप इजाजत दीजिए। जी। इस्माइल हनिया साहब शहीद होने से पहले, इस्माइल भाई के शहीद होने से पहले 3 अगस्त को अपील किया है दुनिया के, ये योम फ़लस्तीन मनाया जाएगा है, योम गज़ा को मनाया जाएगा है, योम असीर फ़लस्तीन के असीर के दिन बनाया जाएगा। आया हम सड़कों पे निकलेंगे हैं इनके पुकार में। इस शहीद जो अभी अल्लाह के पास है और हमें देख रहे हैं और अल्लाह हमें देख रहे हैं, हम अपना फर्ज इस मुकद्दस मकामात के लिए, इस क़िबले अव्वल के लिए है। इस मजलूम और निहत्ते बच्चे 40,000 शहीद, जिनमें से 70% है बच्चे और ख़वातीन हैं, उनको क्या हम जवाब देंगे क़यामत वाले दिन। ये जाहिर है ये सिचुएशन पूरी, खालिद साहब अगर इसके बारे में सोचें भी तो आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं और जाहिर सी बात है इसकी जितनी मुजम्मत की जाए उतना कम है। लेकिन बात आपकी भी ठीक है, सिर्फ मुजम्मत तक तो बात नहीं ना कहीं तो प्रैक्टिकली काम करना होगा, बात करने के मामलात बेहतरी की तरफ जा सके। अब ऐसे में खालिद साहब, जिस तरह से 60 अफराद को इससे पहले इस्माइल साहब के 60 जो फैमिली मेम्बर्स थे उनको शहीद किया गया और उसके बाद कितने हौसले उनके बुलंद थे, मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा इस बारे में भी बताएं, फ़लस्तीनियों के हौसले के बारे में इस वक्त, और इस्माइल हनिया साहब वो किस तरह से पुरज़म थे, जिस तरह से उनके बेटों को भी शहीद किया गया, उनके बाकी के फैमिली मेम्बर्स, तो थोड़ा सा उसका भी एक ओवरव्यू हमें दें। जी, इस्माइल भाई जो है ना वो PhD स्कॉलर हैं, फ्रीडम फाइटर हैं, पॉलिटिशियन हैं, डिप्लोमेट्स हैं, बाप भी हैं, भाई भी हैं, शौहर भी हैं,
اسماعیل بھائی جو ہے نا ان کے خاندان میں 79 شہید ہے، نہ ہی صرف 7 ان کے قریبی خاندان سے، ان کے بہنوں کو بھی شہید ہو گئے ہیں، ان کے کزنز بھی شہید ہو گئے، ان کے گھر بھی مسمار ہو گیا ہے۔ اسماعیل بھائی ہے کہ دوسرے اسکول آف تھاٹس کے ساتھ دوستی ہے، محبت ہے، نہ ہی پارٹیزان کو دیکھتا ہے، نہ ہی اپنے تحریک کو دیکھتا ہے، یونٹی کی طرف پہ دیکھتا ہے۔ ان کی جگہ خالی رہے گا، لیکن ہمارا امید ہے ان کے مبارک خون اور ان کے قربانیاں اور ان کا ہیریٹیج ہے فلسطینی عوام اور مسلم امہ کے لیے اور فریڈم فائٹرز دنیا میں، دین کے علاوہ، مذہب کے علاوہ ہے، ریس کے علاوہ ہے، سب کے سب اسرائیل اور ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ خالد صاحب شکریہ، آپ ساتھ موجود تھے اور ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور جس طرح اس میں آپ سے متعلق بھی آپ نے بات کی، ظاہر ان کی پرسنالٹی سے متعلق بھی بات کی، ان کے حوصلے اور عزم کی بات بھی کی، اور اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف ان کے خاندان بلکہ جو 40,000 فلسطینی شہید جس میں 70% بچے تھے ان سے متعلق بھی آپ بات کر رہے تھے۔ اور ایسے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے یہ جنگ جو کہ غزہ کی پٹی سے جس کا آغاز ہوتا ہے، بلکہ ایک کونے سے جس کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کے بعد کیسے فلسطینیوں کو جنگ کہنا بھی اس کو غلط ہے، یہ نسل کشی ہے، یہ جینوسائیڈ ہے۔ اس کو جنگ کہنا، جنگ کے اصول ہوتے ہیں، رولز ڈیفائن ہوتے ہیں، یہاں پر نہ اصول ہیں نہ آپ کو کوئی رولز دکھائی دیتے ہیں، یہاں پر صرف اور صرف انسانیت کو ایک طرح سے روندا جا رہا ہے، کسی قسم کے رولز نظر نہیں آ رہے، تو یہ جینوسائیڈ ہے، یہ نسل کشی ہے۔ اسی پر مزید بات ہم کریں گے۔ سابق صحافی جمیل احمد خان صاحب ساتھ موجود ہیں۔ جمیل صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا اس ٹرانسمیشن میں۔ اس وقت جو حالات بنتے نظر آ رہے ہیں آپ کو، یہ جو جنگ جو کہ جس طرح سبین آپ نے بھی کہا کہ جینوسائیڈ جو کہ غزہ کی پٹی سے جس کا آغاز ہوا، اور ابھی جس طرح سے ایران میں اسماعیل ہنیہ کی شہادت، آپ کو یہ جنگ کا دائرہ کار بڑھتا نظر آ رہا ہے؟ یہ ثابت ہوتا نظر آ رہا ہے کہ اسرائیل اور نیتن یاہو اس پالیسی یہی ہے کہ جنگ ہوگی، امن نہیں ہوگا، مذاکرات نہیں ہوں گے، سیز فائر نہیں ہوگا؟ دیکھیں، امریکہ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے کہ وہ نہ کہے۔ آپ کی یاد دہانی کراتا چلوں آپ کے ناظرین کے لیے کہ یہ جوائنٹ سیشن جو 4 دن پہلے کیا ہے نیتن یاہو نے امریکہ میں، جس میں کہ اپر اور لوور ہاؤس کے پارلیمنٹرین سارے موجود تھے، یعنی کانگریس اور ہاؤس آف ریپرزینٹیٹو کے، وہاں اس نے کہا کہ ایران جو ہے وہی سب سے بڑا خطرہ ہے امریکہ اور اسرائیل کے لیے، کیونکہ جو اسرائیل کا دشمن ہے وہ امریکہ کا، جو امریکہ کا ہے وہ اسرائیل کا۔ یہ کہہ کے آئے ہیں وہاں وہ، اور اب یہ واقعہ ہو گیا، اور امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم اس میں کود جائیں گے۔ کیوں کہہ رہا ہے؟ اس کو جاننا ضروری ہے، اس کا ایک ہسٹوریکل پرسپیکٹو ہے۔ جہاں وہاں کی فارن پالیسی امریکہ کی اسرائیل کے معاملے میں کنسسٹنٹ رہی ہے، الفاظ چینج ہوتے رہے ہیں، بائیڈن کی اور ٹرمپ کے الفاظ چینج ہو جائیں گے، ٹرمپ بڑا ٹف بولے گا، فیور میں بولے گا، لیکن فارن پالیسی وہی رہتی ہے۔ اب فارن پالیسی کیسے بنتی ہے وہاں؟ وہ اس طرح بنتی ہے کہ وہاں اسرائیلی لابی ہے، اسرائیلی لابی نے ہر کانگریس مین کو قابو کیا ہوا ہے، وہاں ہمیشہ سے کرتے ہیں، اور وہ تمام جتنے بھی فیصلے ہوتے ہیں وہ انفلوئنس کرتے ہیں۔ تو کوئی بعید نہیں، کیونکہ امریکہ کے بحری بیڑے ادھر ہیں، امریکہ کے بیسز ادھر ہیں، اور امریکہ اس میں آٹومیٹکلی شامل ہو جائے گا کیونکہ ان پر اتنا پریشر ہوگا۔ تو لیکن امریکہ کی ویسے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے ان کی حد البسا کوشش یہی ہے کہ کسی طریقے سے یہ آگ پھیلے نہ خطے میں، اور امریکہ اب بھی یہی کوشش کرے گا، پس پردہ کر رہا ہے، بلکہ وہ یہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایران کو اس میں بڑے واقعے کے بعد کہ وہاں ان کا ایک اسٹیٹ گیسٹ، ان کا ایک آفیشل اسٹیٹ گیسٹ آیا ہوا ہے، اور اس کو اسرائیل نے مار دیا اور شہید کر دیا۔ تو ایسی صورت میں کسی اسٹیٹ کی قومی وقار، ساورنٹی اور انٹرنیشنل لا کدھر گئی؟ تو ایران نے تو حملہ کرنا ہی کر رہا ہے۔ اب امریکہ اپنے تمام الائز کے ذریعے اور ایران کے دوستوں کے ذریعے کوشش کرے گا کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایران کو راضی کرے کہ حملہ ضرور کرو، جیسے پہلے انہوں نے کیا، اسرائیل پر کئی سو میزائل داغے، تو وہ کریں گے کہ بھائی تھوڑا سا اس دفعہ زیادہ کر کے اور خاموش ہو جاؤ، کیونکہ اگر تم نے ان کی سویلین پاپولیشن پہ اور تل ابیب پر حملہ کیا تو اس میں پھر یہ جنگ چل جائے گی اور امریکہ کو کودنا پڑے گا۔ امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں آنا پڑ جائے گا، ہم شامل ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ خطے کے تمام ممالک، بلکہ دنیا کے تمام ممالک، وہ اس پر اس کا اثر ہوگا۔ ابھی یوکرین جنگ سے ہی جان نہیں چھوٹی ہے، پاکستان سمیت تمام ممالک اس سے افیکٹڈ ہے معاشی طور پر، دوسرے طریقے سے۔
اگر یہ ہو گیا تو پاکستان تو بہت ایسا، پاکستان جیسے ممالک وہ تو بہت اس سے پریشر میں آ جائیں گے. اور پاکستان نے تو ہمیشہ اس پہ اپنا بہت ہی اسٹرانگ موقف رکھا ہے فلسطین کے بارے میں. اسماعیل ہانیہ سے ہمارے تعلقات ہمیشہ اچھے رہے ہیں. یہ ایک پولیٹیکل گروپ تھا اور یاسین شیخ یاسین کے بعد اسماعیل ہانیہ ہی ہے جو کہ اپنے 3 بیٹے شہید کرانے کے بعد، بالکل اپنا خاندان شہید کرانے کے بعد کیسے انہوں نے اپنے عزم اور حوصلے کو بلند رکھا اور ایران میں اب ان کو شہید کیا گیا، اور اس کے بعد حالات کس طرف کو جائیں گے اس پہ ہم بات کریں. جمیل احمد خان صاحب ساتھ موجود ہیں، ہم سے بات کریں. میں بریک کی طرف جانا ناظرین.